अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद मोइन और आप देख रहे हैं अदब व फ़नून नामा। आज अदब व फ़नून नामे में हम आ, ऐसी शायरी पर बात करेंगे जो हमारी मजहबी शायरी कहलाती है, जिसमें हम्द है, जिसमें नात है, जिसमें मनक़बत है। तो ये इस हवाले से ज़ाहिर है रमज़ानुल मुबारक की बाबरकत सातें शुरू हो चुकी हैं और तमाम आलम इस्लाम जो है उसको एक पहले तो मुबारकबाद रमज़ानुल मुबारक की, और पहला रोज़ा और रहमतों की घटाएं बरस रही हैं। और एक ज़िंदगी से, एक जिस ज़िंदगी के मामूलात हम गुजारते हैं उससे एक मुख्तलिफ़ ज़िंदगी हो जाती है रमज़ानुल मुबारक में। और इसमें इबादात भी शामिल हो जाती हैं। इसमें जो चीज़ बहुत ज़्यादा चीज़ शामिल होनी चाहिए वो थोड़ी सी एक रवादारी और ख़यालदारी, और अपने अलावा भी दीगर इंसानों को देखना और मुसलमान बरादरी के करीब होना और एक इज्तिमाइयत की तरफ आना और एक तज़किया नफ्स की तरफ आना। तो ये तो है कि रोज़ा जो है वो पाकीज़गी की अलामत है, और ये खुदावंद ताला से जो है क़ुर्बत की एक निशानी है। और इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि हम बहुत कुछ सीखते हैं और हर बार सीखते हैं। और कोशिश की जानी चाहिए कि ये प्रैक्टिस जो है वो सिर्फ़ एक महीने के लिए ना हो, बल्कि ये फिर पूरे साल पर मुहित हो जाए। और अगर ऐसा हो तो क्या कहने हैं, और रोज़े को उसकी रूह के मुताबिक अगर रखा जाए तो फिर सुबहान अल्लाह है। तो मजहबी शायरी जो है हमारी, अगर हम उसे देखें तो उर्दू शायरी जो है उसमें अरबी और फ़ारसी का बड़ा दखल है। तो अरबी की जो कसीदे हैं वो अपनी जगह बहुत कमाल और बहुत ही मकबूल। इसी तरह फ़ारसी शायरी में भी जो मजहबी शायरी है, नात निगारी है, तो ये बहुत कमाल की चीज़ें हैं। कसीदे हैं और मुख्तलिफ़ असनाफ़ के ज़रिए हम्द है, नात है और मनक़बत है। हम्द की तरह, नात की तरह रसाई अदब भी हमारा बड़ा दक़ीक़ है, बहुत खूबसूरत है और बहुत बामानी है। ख़ास तौर पर मीर अनीस और मिर्ज़ा दबीर ने जो मरसिए कहे वो तारीख़ में एक सुनहरे अल्फाज के साथ जगमगाते रहेंगे। और उन दोनों हज़रात ने मरसिए को बहुत बुलंदी पर पहुँचाया, फ़िक्र की सतह पर भी, फ़न की सतह पर भी। तो इस तरह देखा जाए तो क़याम पाकिस्तान के बाद बहुत ज़बरदस्त जो है वो इसमें इजाफ़े हुए हैं हम्द निगारी में, नात निगारी में, मनक़बत में, रसाई अदब में। रसाई अदब को जोशमली आबादी जैसे शोरा भी मिले जिन्होंने उसके फ़िक्री तनाज़ुर को तब्दील किया और अहद हाज़िर के साथ उसे मरसिए को जोड़ा और उसकी हैत को भी तब्दील किया। तो मरसिया जो है उसमें अब हैत के तजर्बे भी होते हैं। इसी तरह हम्द में भी हैत के तजर्बे हैं, नात में भी हर हैत के तजर्बे हैं। नसर नज़्म में भी नातें कही जाती हैं, हम्द लिखी जाती हैं। इसी तरह आज़ाद नज़्मों में भी हम्द, नात, मनक़बत। तो ये एक बड़ा रंगारंग सूरत हाल है जिसमें तक़द्दुस भी है और जिसमें फ़िक्र भी है और जिसमें अहद हाज़िर की गूंज भी है, और अहद हाज़िर के मसाइल का भी कहीं ना कहीं एक रुख जो है वहाँ आता है। तो इस तरह देखा जाए तो जो गुज़िश्ता सदी थी वो कही जाती है कि नात की सदी थी, क्योंकि इससे पहले नात में आम तौर पर ये होता था कि दीवान में या शेरी मजमू में कोई एक नात आ गई, कोई एक हम्द आ गई, दो नातें आ गई। लेकिन उसके बाद हमने देखा कि नातों के मजमूए आने लगे। ये बड़ी ज़बरदस्त बात है कि नातों के मजमूए आए और मजमूओं के मजमूए आए, और वो बहुत पसंद किए गए, और वो बहुत उन शोरा ने नात निगारी की जिनका जिनका फ़न जो है वो अपनी जगह उस्तादी के दर्जे पर था। और फिर बहुत से शोरा ऐसे हैं जिन्होंने नात को ही अपना माफ़ी ज़मीर बना लिया और नात की सिन्फ में ही अपनी तमाम जो तख्लीक़ी काविशें हैं वो उन्होंने पेश की। उसमें हनीफ़ असदी साहब एक बहुत अहम नाम हैं, और उन्होंने ख़ास तौर पर एक तहरीक भी चलाई कि जिसमें जिसमें अगर हमारे यहाँ गज़ल की तरह जो है बहुत सारे अल्फाज जो हैं वो नात निगारी में आंध्र सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, चूँकि आंध्र सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बहुत बुलंद है, बहुत बड़ी है, और वो रहमत दो जहां हैं।
وہ وجہ تخلیق کائنات ہیں، تو ان کا رتبہ بہت بڑا ہے۔ اور نعت نگاری اسی لیے ذرا سی نازک اور مشکل بھی ہے، جو اساتذہ کہتے ہیں کہ یہ دو دھاری تلوار پر چلنے کے مصداق ہے، چونکہ آپ اگر اس میں بڑھا دیں گے کوئی چیز تو وہ ہم سے جا کے مل جائے گی، اور ذرا سا بھی اگر خدا نخواستہ آپ نے اس کو کم کیا تو وہ پھر بے ادبی کی حدود میں داخل ہو جائے گی، اور اس کی معافی بالکل بھی نہیں ہے۔ تو اس کو بڑے نزاکت کے ساتھ اور بہت شعور کے ساتھ اور بہت احتیاط سے نعت نگاری کی جانی چاہیے۔ ہم تو ایک ایسی صنف ہے، تو جتنا چاہے بڑھا دیں آپ، جہاں تک چاہیں لے جائیں، جس طرح چاہیں تعریف کریں رب کریم کی، تو وہ تو اپنی جگہ ظاہر ہے کہ وہ واحد ہستی ہیں اور کوئی شریک نہیں ہے، تو وہ تو ٹھیک ہے۔ لیکن جہاں نعت نگاری کا مسئلہ آ جاتا ہے، جہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ اور ان کے اوصاف مقدسہ کی بات ہوتی ہے، تو وہاں احتیاط ضروری ہے۔ اس میں جو اساتذہ مشورہ دیتے ہیں کہ جو احادیث ہیں مسترد، ان سے آپ استفادہ کریں، یا قرآن مجید کی جو آیات ہیں جو خاص طور پر آن صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ہیں، ان سے استفادہ کریں۔ اور نعت نگاری تو ظاہر ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہی شروع ہو گئی تھی، اور حسان بن ثابت اور بہت سارے جو شعراء ہیں انہوں نے نعت پیش کرنا شروع کی، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے سنی بھی، پسند بھی فرمایا، اپنی کملی بھی بچھا دی اور تصحیح بھی کی۔ یہ بھی ہے کہ بہت ساری نعتوں میں آپ نے جہاں سنا اس میں کہیں کوئی لفظ کا اضافہ کر دیا، کہیں کوئی لفظ کا کم کر دیا، یہ کتنی بڑی سعادت کی بات ہے۔ تو اب یہ ہے کہ نعت حنیف اسدی صاحب کے علاوہ سبا اکبر آبادی اور تابش دہلوی، میشر بدایونی، راغب مراد آبادی، جتنے بھی اساتذہ تھے، امید فاضلی صاحب نے اور سبا اکبر آبادی صاحب نے برسی بھی بہت کمال کے کہے ہیں، اور رسائی ادب میں بہت بڑے نام ہیں موجود۔ ہلال نقوی وہ صاحب ہیں جنہوں نے جو ہے بہت کچھ جوش ملی آبادی صاحب کے تعلق سے جو ہے وہ تحقیق کی، کام کو آگے بڑھایا، لیکن وہ خود بھی بہت اچھے برسیاں نگار ہیں، بہت زبردست۔ تو اس طرح دیکھا جائے تو بہت بڑی کمال کی شخصیات جو ہیں وہ اس سے وابستہ ہوئیں، منسلک ہوئیں۔ تو حنیف اسدی صاحب نے جو ایک تحریک چلائی تھی وہ یہ کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے آپ کا لفظ استعمال کیا جائے، یعنی تو، تیرا، تمہارا، یہ ان کے لیے استعمال نہ کیے جائیں۔ یہ غزل کے محبوب کے لیے تو ٹھیک ہیں، لیکن نعت میں حد درجہ احتیاط کی ضرورت ہے۔ اور یہ تحریک کراچی میں شاید یہ دوسری تحریک تھی جو چلی ہے بہت زبردست انداز میں، ایک نثری نظم کے حوالے سے چلی تھی، اور ایک نعت نگاری میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آپ کا لفظ جو ہے وہ استعمال کیا جائے، اور خود انہوں نے اپنے مجموعے کا نام بھی حنیف اسدی صاحب نے آپ رکھا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو یہ بڑی خوبصورت باتیں ہیں۔ اتنی باتوں کے بعد ایک میں آپ کو نعت سنانا چاہ رہا ہوں، ضرور چاہوں گا، اور یہ نعت ہے نصیر ترابی صاحب کی، اور یہ بہت خوبصورت نعت ہے۔ نصیر ترابی صاحب ہمارے رسائی ادب کا بھی بڑا اہم نام رہے، غزل کا بہت نمائندہ نام رہے، اور نعت کا بھی بہت اہم نام رہے۔ اور ان کی ایک نعت ہے کہ ورق جاں پہ کوئی نعت لکھا چاہیے ہے، ورق جاں پہ کوئی نعت لکھا چاہیے ہے، ایسی حسرت کو تقرب بھی سوا چاہیے ہے، ایسی حسرت کو تقرب بھی سوا چاہیے ہے، ظرف بینائی کو دیدار شہ لوح و قلم، ظرف بینائی کو دیدار شہ لوح و قلم، وصف گویائی کو توفیق ثنا چاہیے ہے، وصف گویائی کو توفیق ثنا چاہیے ہے، حرف مدحت ہو کچھ ایسا کہ نصیبہ کھل جائے، حرف مدحت ہو کچھ ایسا کہ نصیبہ کھل جائے، ایسے ممکن کو فقط حسن عطا چاہیے ہے، ایسے ممکن کو فقط حسن عطا چاہیے ہے، ایسے ممکن کو فقط حسن عطا چاہیے ہے، چشم آشفتہ کو ایک عہد یقین ہے درکار، چشم آشفتہ کو ایک عہد یقین ہے درکار، دل بے راہ کو
نقش کف پا چاہیے ہے، دل بے راہ کو نقش کف پا چاہیے ہے، چشم آشفتہ کو ایک عہد یقین ہے درکار، دل بے راہ کو نقش کف پا چاہیے ہے، آنکھ نمناک ہو اور سانس میں ایک اسم کی رو، آنکھ نمناک ہو اور سانس میں ایک اسم کی رو، زندہ رہنے کے لیے آب و ہوا چاہیے ہے، زندہ رہنے کے لیے آب و ہوا چاہیے ہے، مجدہ غیب ہے ایک باب حضوری مجھ کو، مجدہ غیب ہے ایک باب حضوری مجھ کو، اتنے امکان کے بعد اب مجھے کیا چاہیے ہے، اتنے امکان کے بعد اب مجھے کیا چاہیے ہے، اتنے امکان کے بعد اس شب و روز کے آشوب مسافت میں نصیر، اس شب و روز کے آشوب مسافت میں نصیر، اب مدینے کی طرف مدینے کی طرف بھی تو چلا چاہیے ہے۔ تو بس یہی اجازت دیجیے، خالد معین کو اپنے احباب کا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ ناصر۔